نہ ہوا ایک مشروب جو پینے کو دیا جائے۔ یہ پانچ سارے فرشتے ہیں۔ اب پہلا معاون حمیم، کھولتا ہوا پانی دیکھیے، تھور کے کھانے کے ساتھ جو پینے کو پانی دیا جائے گا وہ کھولتا ہوا پانی ہوگا، جس کے تعلق سورہ صافات سورہ نمبر 37 اور آیت نمبر 66 اور 67 میں اللہ نے فرمایا۔ اسی طرح جو ہے کھولتا ہوا پانی جو دیا جائے گا سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت 15 میں اللہ نے فرمایا، کھولتا ہوا پانی پیتے ہی جہنمیوں کی آتیں کٹ جائیں گی اور پیٹ میں سے نکل کر باہر گر جائیں گی۔ ہر بار ہوں گا، بار بار ہوں گا، لگاتار ہوں گا اور ہمیشہ ہوں گا۔ اس لیے کہ جہنم ایسی دردناک جگہ، یاد رکھیے، ایسی دردناک جگہ ہے کہ ہر چیز پگھلا کر آتے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پہ گر جائیں گے پیتے ہی پانی۔ اسی طرح جو ہے مام صدید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی فائدہ ہوا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو سے اور بھی لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو آپ ضرور ہمارا تعاون کریں تاکہ ہم ایسے کوالٹی کے اور بھی ویڈیوز جو ہے بنا سکیں اور یہ پیغام اسلام کا دوسروں تک بھی پہنچا سکیں۔ جس طرح سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں، دوسرے بھی اس کا فائدہ اٹھائیں، تو آپ ضرور ہمارا تعاون کیجیے۔ آپ اپنا تعاون ہمارے بینک اکاؤنٹس یا ویسٹرن یونین کے ذریعے جو ہے ہم تک بھیج سکتے ہیں، جس کی تفصیلات انشاءاللہ عزیز آپ کو اسی ویڈیو میں ملیں گی۔ اس بات کا آپ خاص خیال رکھیں کہ کوئی رقم چھوٹی نہیں ہوتی، ضرور بھی ضرور آپ اپنا تعاون کریں۔ آپ ہمیں زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے تعاون کر سکتے ہیں، اور آپ کوشش کریں کہ آپ اپنی زکوٰۃ اور صدقات ہم تک پہنچائیں، بالخصوص رمضان کے مہینے میں آپ ہمیں یاد رکھیں تاکہ اس دعوت و تبلیغ کے کام میں آپ کا بھی تعاون لگے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔